नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह तरीके लबैक के साथ कुछ होने वाला नहीं है। इंतज़ामी मामलात में ये सब कुछ करना पड़ता है, लेकिन मुझे ऐसे लगता है, मैं ये समझता हूँ कि ये हम की नहीं करेंगे। शहबाज शरीफ जलाना सनाउल्लाह ये बेवकूफ़ाना हरकत नहीं करेंगे। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है हमारे पे कोई इतने सख्त मुतालबात नहीं है तरीके लबैक के जो माने ना जा सकें, या तरीके लबैक कोई ऐसा मुतालबा लेके नहीं आ रही कि हम किसी सूरत में वापस नहीं जाएंगे, हम अपनी जान भी दे देंगे। ये एक सियासी मूवमेंट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान बचाओ मार्च तहरीक लबैक का, उसके मुतालिक बड़ी मुतज़ाद खबरें आ रही हैं। कुछ मायूसी फैलाई जा रही है, कुछ हकीकत है। वो इस टाइम कहाँ है, कहाँ रुका हुआ है, क्यों रुका हुआ है, मुज़ाकरात के हवाले से क्या पेश रफ्त है और कारकुनों को क्या हदायत जारी कर दी गई है, सब आज इसी ऊपर बात करनी है। जो मायूसी फैलाई जा रही है उसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तो इस टाइम जो अपना हकीकी आज़ादी मार्च है, जो पाकिस्तान बचाओ मार्च है, वो सराय आलमगीर रुका हुआ है। मसूद चौधरी जो अपना सीनियर सहाफ़ी हैं तरीके लबैक के साथ, उसने एक खबर ब्रेक किया, वो वहाँ मौजूद है। वो कहता है कि पाकिस्तान बचाओ मार्च से ताज़ा तरीन अपडेट है कि आज रात का पड़ाव खारिया में किया जाएगा। वजह यह है कि मंडी बहावलदीन और दीगर इलाकों से आने वाले बड़े बड़े काफिले हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ रस्तों की बंदिश की सबब खारियाँ पहुँच रहे हैं। अवाम का जम्मे गफीर खारिया में मौजूद है। इंतज़ामिया ने रुकावटें खड़ी करके ट्रैफिक निज़ाम दरहम बरहम कर रखा है। तमाम पाकिस्तानी नोट फरमा लें कि तरीके लबैक पाकिस्तान बचाओ मार्च की वजह से कोई रास्ता बंद नहीं है। नाज़रीन, मसूद चौधरी कहता है कि इस टाइम जो काफिला है वो खारिया में रुका हुआ है। मुख्तलिफ अजला से जो काफिले आ रहे थे, हुकूमत ने रास्ते बंद कर दिए, तो इसकी वजह से उनका जो पूरा रुख है वो उन्होंने खारिया की तरफ कर लिया है। खारिया और जेलम को जो मिलाने वाला पुल है उसके साथ उन्होंने खंदकें खोद के रोड को बंद कर दिया गया है। अब नाज़रीन, इस हवाले से बड़ी मुतज़ाद खबरें आ रही हैं। पहले बात करते हैं कि मुज़ाकरात के। असद खरल सीनियर सहाफ़ी के बकौल जो मुज़ाकरात हैं वो जेलम के एक नामालूम मकामात पर हो रहे हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात तहरीक लबैक पाकिस्तान की जानिब से डॉक्टर शफीक अमीनी की क़यादत और 5 रुकनी वफद शरीक है। हुकूमत की जानिब से वफाकी वज़ीर राना सनाउल्लाह कमेटी की क़यादत कर रहे हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान जेलम में नामालूम मकाम पर मुज़ाकरात जारी हैं। ये तो हकीकत है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं। तहरीक लबैक ने भी मुज़ाकरात के ऊपर यानी कि राज़ी हो गए। डॉक्टर शफीक अमीनी उसको लीड कर रहे हैं। तो जेलम के मकाम पे ये वही जगह है नाज़रीन कि जब लास्ट टाइम सराय आलमगीर में मुज़ाकरात हुए थे, उस टाइम भी जेलम पुल को बंद कर दिया गया था। ये भी पानी भी छोड़ दिया गया था, उसमें करंट भी छोड़ दिया गया था। उस टाइम रेंजर भी बुला ली गई। अब नाज़रीन, बात करते हैं कि कितनी मायूसी फैलाई जा रही है और कितनी हकीकत है। मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। कोई इतने बड़ी सख्त शराइत तहरीक लबैक की तरफ से नहीं है कि हुकूमत मुज़ाकरा उनको शराइत ना माने। हुकूमत भी इस पोजीशन में नहीं है कि वो तहरीक लबैक के साथ कोई टकराव की सियासत करे या कुछ करे। लेकिन ये जो ज़्यादातर मायूसी और कुछ हकीकत है वो फैलाई जा रही है कि पुलिस की गाड़ियों में सिविल लोगों को, यानी कि वही पुलिस वाले सिविल ड्रेस में वहाँ आ रहे हैं, उनके हाथों में डंडे भी हैं। बहुत सारी वीडियोस भी आ रही हैं कि ये तहरीक लबैक के कारकुनों के अंदर मिल के ये इंतशार फैलाएंगे, ये तोड़ फोड़ करेंगे, फिर तहरीक लबैक के ऊपर क्रैकडाउन होगा। और ये जो रास्ता बंद किया जा रहा है, जो खंदकें खोदी जा रही हैं, आप लोग देख रहे हैं कि ये 3-4 फुट चौड़ी या 2-3 फुट लंबी गहरी जो खंदक है, ये इतने बड़े काफिले को नहीं रोक सकती। ये एक यानी कि हाथ से भी उसको बंद कर देंगे। और खंदकें खोदी क्यों जाती हैं कि जब पुलिस की नफरी कम हो, जब पुलिस उसको ना रोक सके, तो एहतियातन खंदकें खोदी जाती हैं। ये भी हकीकत है, खंदकें भी खोदी जा रही हैं, पुलिस भी वहाँ मौजूद है, सिविल ड्रेस में लोग भी आ रहे हैं। इसको बुनियाद बनाकर बहुत ज़्यादा परेशानी यानी फैलाई जा रही है कि तहरीक लबैक के साथ कुछ होने वाला है। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लबैक के साथ कुछ होने वाला नहीं है। इंतज़ामी मामलात में ये सब कुछ करना पड़ता है। जब इतना मिलियन के हिसाब से लोग, जो क्राउड सामने आ जाए, लॉन्ग मार्च एक आ जाए, तो जो इंतज़ामिया है वो ऐसे काम करती है, ऐसे हरबे करती है। क्योंकि अगर खुदा न खास्ता ऐसा क्राउड गलत रास्ते पे चला जाए या कुछ ऐसा सान्या हो जाए
تو پھر انتظامیہ کے اوپر بہت بڑا سوال اٹھتا ہے کہ آپ لوگوں نے انتظام کیوں نہیں کیا تھا۔ مثال کے طور پر اب 11 مئی میں جو لاہور کور کمانڈر میں حملہ ہوا تو سب سے بڑا سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ بھئی انتظامیہ کہاں تھی، پولیس کہاں تھی، فوج کہاں تھی، یا جی ایچ کیو میں پولیس نے ان کو کیوں نہیں روکا، کور کمانڈر میں پولیس میں کیوں نہیں روکا، یا میاں والی بیس میں جب حملہ ہوا تو پولیس نے کیوں نہیں روکا، کہ یعنی کہ انتظامیہ کے اوپر بہت بڑا سوال اٹھ رہا تھا کہ آپ لوگوں نے ان کو کیوں نہیں روکا۔ نہ روکنے کی وجہ ان کے اوپر الزام آ رہا ہے کہ ان لوگوں نے خود کرایا۔ ایسا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں، تحریک لبیک کے ساتھ لاسٹ ٹائم بھی ہوا۔ اس حکومت کے اوپر بھی امید نہیں کی جا سکتی کہ ایسی سازشیں ہوتی ہیں، ہر حکومت میں ہر ادوار میں ہوتی ہیں، لیکن ایسے جو انتظامات ہوتے ہیں وہ احتیاطی طور پر انتظامیہ کرتی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ حالات خراب ہو جائیں، حالات کنٹرول سے باہر آ جائیں، تو پھر ہمارے پاس کچھ نہ کچھ نفری بھی ہونی چاہیے، کچھ نہ کچھ انتظامات بھی ہونے چاہیے، تو وہ اس لیے کر رہے ہیں۔ باقی جو سول آت میں آ رہا ہے تو اس میں ہم دو طریقوں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی بھروسہ نہیں ہے پی ڈی ایم کی حکومت کے اوپر۔ میں قطعاً یہ نہیں کہتا ہوں کہ یہ اچھے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے یہ انتشار پھیلانے کے لیے یہ لوگ سول ڈریس میں بلائے گئے، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عام کی نہیں کریں گے۔ شہباز شریف، جرانہ ثناء اللہ یہ بے وقوفانہ حرکت نہیں کریں گے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے، سول ڈریس میں اور بھی کئی، اگر ہم اس کو مثبت طریقے سے دیکھیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ امان کے اندر چلے جاتے ہیں۔ جو شر پسند لوگ ہوتے ہیں، جو جلاؤ براؤ کرتے ہیں، تو انہی لوگوں کے پاس کیمرے ہوتے ہیں، انہی کے پاس موبائل ہوتے ہیں، یہ نشاندہی کرتے ہیں، پھر ان کو پکڑنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس کا ایک یہ مقصد بھی ہوتا ہے۔ دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ خود انتشار پھیلا کے یعنی کہ توڑ پھوڑ کے لیے کارکنوں کو اکسائیں، لیکن اس کے لیے ہدایات کیا جاری کی گئی ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ کارکنوں کو یہ ہدایات جاری کر دی گئی ہے کہ بھئی کوئی بھی کارکن ہے لبیک کا، یہ تو واضح ثبوت ہے کہ کراچی سے لے کر 20 دن ہو گئے وہ سرائے عالمگیر تک پہنچ گیا ہے، کسی کے پاس کوئی ڈنڈا نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی گولیل نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے، اور پورا ریکارڈ کے اوپر ہے کہ 20 دن میں کہیں بھی کسی دکان کے اوپر، کسی پیٹرول پمپ کے اوپر کہیں بھی کوئی توڑ پھوڑ نہیں گئی، جلاؤ گھراؤ نہیں کیا گیا، زبردستی دکان میں سامان لوٹنے کی کوشش نہیں کی گئی، کہیں بھی کچھ بھی نہیں ہوا، رستے میں کہیں بھی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی۔ اب ہم اس کو مثبت طریقے سے دیکھتے ہیں اور یہ جو مایوسی پھیلائی رہے ہیں، تو مجھے ایسا نہیں لگتا ہے۔ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب عمران خان میں کی حکومت میں ان کو روکنے کی کوشش کی گئی تھی، تو ایم یو کالج بلکہ رحمت اللہ علیہ مسجد سے ہی کریک ڈاؤن شروع ہو گیا تھا۔ ہر جو آگے سٹاپ جہاں جہاں کنٹینر تھے وہاں شیلنگ بھی کی گئی، گولی بھی چلائی گئی۔ یہ وہی تحریک لبیک کے کارکن ہیں جو اتنی قربانیاں دے کے وہ سرائے عالمگیر پہنچے تھے اور اپنے مطالبات منوائے تھے۔ اب ان کے سامنے تو یہ پہلی رکاوٹ ہے جیلم، کوئی اتنی بڑی رکاوٹ نہیں ہے۔ لاسٹ ٹائم میں میرا بھائی وہاں شریک تھا، یقین کر کے صادوقی کا مقام تھا، جب مجھے پورا یاد نہیں ہے، وہ بولتا ہے وہاں سینکڑوں کے حساب سے کنٹینر مٹی کے بھرے ہوئے تھے، دوسرے طرف ہزاروں پولیس والے تھے، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکے۔ یہ تو جیلم والا کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، یہ ویسے مایوسی پھیلائی جا رہی ہے، اس میں کوئی یعنی کہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی کہہ دیا، اب بھی کہہ رہا ہوں، امید کسی کے اوپر بھی نہیں ہے، لیکن تجزیے کے طور پر، عقلی طور پر یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ یہ حکومت کوئی ایسی عام کی نہیں کریں گی۔ اس کی کئی وجہ ہے۔ ایک تو تحریک لبیک والے ہیں، جس ٹائم انہوں نے عمران خان کے دور میں یا نواز شریف کے دور میں ختم نبوت کا قانون چینج ہو رہا تھا، تو یہی لوگوں نے کہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں، سب لوگوں کو معلوم ہے عمران خان کے دور میں یہی نون لیگ، یہی پی ڈی ایم کی جماعتیں عمران خان کے ساتھ تھیں، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکی، ان کو نہیں روک سکی۔ ایک تو یہ ان کو معلوم ہے کہ یہ تحریک لبیک والے ہیں، یہ پی ٹی آئی کے ناچ گانا کرنے والی ہیں، تو یہ ایسی حرکت نہیں کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم حکومت اس پوزیشن میں نہیں ہے، وہ اتنی مضبوط نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسا دوبارہ ایک سانیہ جو 11 مئی کو ہوا تھا، 9 مئی عمران خان کا ہوا تھا، ایسا کوئی دوبارہ سانیہ یعنی کہ ایک بہت بڑے کراؤڈ کو انتشار کی طرف، تو وہ ہرگز ایسا نہیں کریں گے۔ تیسرے نمبر پہ کوئی اتنے سخت مطالبات نہیں ہیں تحریک لبیک کے جو مانے نہ جا سکیں، یا تحریک لبیک کوئی ایسا مطالبہ لے کے نہیں آ رہی کہ ہم کسی صورت میں واپس نہیں جائیں گے، ہم اپنی جان بھی دے دیں گے۔ یہ ایک سیاسی موومنٹ ہے، غریب عوام کے لیے ہے، مہنگائی کے لیے ہے، الیکشن آ رہے ہیں، الیکشن کے لیے سیاسی موومنٹ ایسی ہوتی ہے، یہ کارکن بھی جانتے ہیں۔ تو لہٰذا ناظرین، کوئی مایوس ہونے کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے، اسی مقام کے اوپر کامیاب ہو جائیں گے، اور جب کامیاب نہیں بھی ہوئے تو اللہ کا شکر ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی پھر گولی چلے گی یا ایسا کریں گے، مجھے کم از کم ایسا نہیں لگتا ہے، لیکن امید نہیں کی جا سکتی۔ تجزیے کی بنیاد پہ
ग्राउंड रियलिटी के सामने रखते हुए, हालात को सामने रखते हुए, तो मुझे कम से कम 90% यकीन है कि कुछ भी तहरीक लबैक के साथ होने वाला नहीं है। तकरीबन इनके मुतालबात माने जाएंगे। हाँ, बाकी भरोसा तो किसी के ऊपर भी नहीं किया जा सकता है। देखते हैं नाज़रीन क्या होता है। रब परवरदिगार से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हर आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।